ہیں اس میں انسانی زندگی کے متعلق رہنمائی موجود ہیں قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جسے نابالغ بچہ بھی بڑی آسانی سے حفظ کر سکتا ہے جی تو انایا کیا ہم آپ سے قرآن مجید کے ریلیٹڈ کوشچنز کر سکتے ہیں جی ضرور تو ہمیں بتائیے قرآن مجید کا نزول کس طرح شروع ہوا وحی کے ذریعے جی ہمارا نیکسٹ کوشچن ہے قرآن کا کتنے عرصے میں نازل ہوا 23 عرصے میں جی سب سے پہلے نازل ہونے والی سورت کون سی ہے سورہ فاتحہ قرآن کا کی آخری سورت کون سی ہے سورہ ناس قرآن مجید کا سب سے پہلا نازل ہونے والا لفظ کون سا ہے اقرا جی صحیح قرآن پاک میں کل کتنی سورتیں ہیں 114 جی قرآن پاک میں کل کتنے پارے ہیں 30 قرآن پاک کی پہلی وحی کہاں نازل ہوئی گارے ہرا میں جی قرآن پاک کے کتنے مناظر ہیں 7 مناظر قرآن پاک میں کتنی آیات ہیں 6666 جی کریکٹ قرآن پاک کی سب سے لمبی سورت کون سی ہے سورہ البقرہ جی ہمارا اگلا کوشچن ہے قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے سورہ کوثر اور نیکسٹ کوشچن ہے کس سورہ میں بسم اللہ دو دفعہ آتی ہے سورہ نمل جی قرآن پاک کی کون سی سورت ہے جس کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی سورہ توبہ جی اور نیکسٹ کوشچن ہے کس سورہ کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے سورہ یاسین جی جی قرآن جی کی کون سی آیت کو آیتوں کا سردار کہا جاتا ہے جی تو دوستو اس طرح ہم اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں پلیز لائک اینڈ سبسکرائب اور ویڈیو تھینکس فار واچنگ